أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال صلى الله عليه وسلم أمك. قال ثم من؟ قال صلى الله عليه وسلم أمك. قال ثم من؟ قال صلى الله عليه وسلم أمك. قال ثم من؟ قال صلى الله عليه وآله وسلم أبوك. متفق عليه. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور پوچھا یا رسول اللہ میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ آپ نے فرمایا تمہاری ماں. اس نے پوچھا پھر کون؟ آپ نے فرمایا تمہاری ماں. اس نے پوچھا پھر کون؟ آپ نے فرمایا تمہاری ماں. اس نے پوچھا پھر کون؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے والد. متفق علیہ.